والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما باواز بلند درود پاک الصلاة والسلام عليك بیٹا جی ہٹاؤ اینو پرے ہلو اگے محفل ہو جی اتنے سارا ایک نواں تماشا لا دیتا ہے ہاں جی اگے پالا بڑا لگیا واقعی تسی جویں سکڑے پی جے نے اتنے تو پتہ لگ رہا ہے کہ پالا لگیا ہوا ہے ہاں جی میں عرض کیتا ہے باواز بلند درود پاک پڑھو تسی تے باواز پست بھی نہیں پڑھیا خطبے دے دوران ایک دفعہ سبحان اللہ دی آواز آئی ہے تے مینوں لگیا کہ بندے بیٹھے اچھا اگر زندہ تبندہ ہو جاگ دے ہو حاضر ہو تو ذرا باواز بلند درود پاک پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ایک دفعہ پھر کوشش کرو اڈی بھی سردی نہیں ہے یار گرمی آ رہی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین والا آلک و صحابک یا خاتم النبیین اکمائی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے سبحان اللہ اچھا کو تاکہ پٹاخیاں دی آواز دب جائے سارے رل کے آکو سبحان اللہ ایک باری پھر آکو سبحان اللہ میرے نال مل کے پڑھن دی کوشش کرو ایک میں ہی نہیں اور پر قربان زمانہ ہے جو رب خود پار لگانا ہے کل پل سے
खुद पर लगाना है जरा का वो बाबा है हसलैन का लाना जरा का वो बाबा है मिलकर जरा बोले जरा का जिस जिसका ईमान है ना कि पुल सराज से पार जहरा के बाबा ने लगाना है वो पढ़े जरा महफिल में कोई रौनक और रूहानियत आए। वैसे तुझे जरूर नजर नहीं आ रहे पता नहीं लाइट केजी भी लाई हुई है ऐ जी सर्च लाइट मुंह तो लाई हुई पता ही नहीं पीछे कौन बैठे ने। चलो कम से कम कोई हुआ करोगे हाथ चुकोगे बोलोगे तो पता चलेगा भी सरकार दे आशिक बैठे ने। मिलके एक बारी जरा जरा का वो बाबा सुभान अल्लाह जारा का वो बाबा है हसलैन का लाला है जो रब दो आलम का महबूब अल्लाह तबारक व ताला जल्ला जलालुहु वाम्मा नवालुहु की हम्दु सना और हुजूर पर नूर शाफे यौमुन नुशूर दुर्रुल्लाहिल मकनून सिर्रुल्लाहिल मखजून नूरुल अफ़ईदति वल उयून आलम मा काना व मा यकून। एक बंदे ने आख्या सुभान अल्लाह बाकियां नू नहीं आंदी सारे आखो सुभान अल्लाह। अहमद मुज्तबा जनाब हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाले वसल्लम की बारगाह नाज में हदिया दुरूद व सलाम पेश करने के बाद मुअज्जज़ व मोहतशम सामईन व हाजरीन व नाजरीन आज की ये खूबसूरत तकरीब सईद पाकीज़ा व नूरानी महफ़िल पाक बावकार बज़्म ताजदार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालेहि वसल्लम के पाकीज़ा नूरानी मुअत्तर मुअंबर मुश्कबू तज़किरों की हसीं महफिल है। मैं दिल की गहराइयों से मुंतज़मीन महफिल को राना वहीद अहमद साहब और उनके जुमला रुफका को मुबारकबाद पेश करता हूँ और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ गो भी हूँ कि या अल्लाह अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुख ज़ेबा के तसद्दुक से इन तमाम लोगों की चाहत अकीदत मोहब्बत खलूस इखलास को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाते हुए इस महफ़िल पाक को हम सब के लिए ज़रिया निजात बना दे और हाज़रीन के रिज़्क हलाल में वसअत और बरकत अता फरमा दे हमारे मुल्क को अमन और सलामती का गहवारा बना दे पाकिस्तान और इस्लाम के दुश्मनों को तबाह बर्बाद फरमा दे अफवाज पाकिस्तान को फतह और नुसरत अता फरमा दे और जो बुलंद आवाज से आमीन कहें या अल्लाह उन्हें मदीना दिखा दे। बरादरान इस्लाम इस दूर दराज इलाके के अंदर माशाल्लाह नारा तकबीर खड़े होकर इस्तकबाल करो नारा रिसालत नारा रिसालत। सामिन हजरात हमारी खुशबख्ती साहिब सदर आले नबी औलाद अली परवरदाए गोशे विलायत पीर तरीकत राहबर शरीयत हजूर किबला पीर सैयद सईदुल हसन शाह साहब वजीर औकाफ पंजाब जेब सज्जादा आस्थाना आलिया मराड़ा शरीफ आप तशरीफ लाए हैं हम खुश आमदेद पेश करते हैं हाथ उठा के इस्तकबाल नारे तकबीर नारे रिसालत अजमत और शान मुस्तफ़ा आस्ताना आलिया मराड़ा शरीफ आस्ताना आलिया मराड़ा शरीफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह साहेब
تشریف رکھ سب حضرات بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں ماشاءاللہ جس ہستی کا انتظار تھا صاحب صدر مسند صدارت پہ رونق افروز ہو چکے آپ زیارت کر رہے ہیں دیدار کا شرف حاصل کر رہے ہیں بیٹا ادھر توجہ کرو چپ کرو او بچو خوش بختی ہوتی ہے اس علاقے کی جس علاقے کے اندر نبی کی آل کے قدم آ جائیں اور سید زادہ بھی ایسا ہو جو قاری قرآن بھی ہو حضور کا عظیم ثنا خان بھی ہو عالمی مبلغ اسلام بھی ہو پھر کیوں نہ ہم فخر السادات کہیں سید السادات کہیں پیر ایسے ہی ہوتے ہیں یہ وہ پیر ہیں جن پر ہمیں فخر ہے ناز ہے جن کو مل کے ایک دلی سکون ملتا ہے راحت ملتی ہے وگرنہ پیراں دا تے کلمہ سدھا نہیں ہوندا ایڈا سونا قرآن کتھوں پڑھ دے نے تسی بھی جان دے ہو تے اسی بھی جاننے تے ناد پڑھنوں پڑھنا اپنی توہین سمجھدے نے کہندے نے مولویاں دا کام ہے مسجد اے اذان دینا اے ناد پڑھنا ٹھیک ہے نا جی نماز پڑھنا تے پڑھانا اے میاںیاں دا کام ہے اے پیراں دا کام نہیں لیکن صحیح بات یہی ہے اللہ کی عزت کی قسم ہے یہ اصل کام پیروں کا ہے پیرانے پیر کا ہے اور سب سے بڑی کائنات کی مرشد ذات آمینہ کے لال کا یہ کام ہے تو آپ کے سامنے عالمی مبلغ اسلام پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ والا مرتبہ پروردہ آغوش ولایت فخر السادات حضرت صاحبزادہ پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ زیب سجادہ آستانہ عالیہ مراڑہ شریف اور وزیر مذہبی امور و اوقاف پنجاب رونق افروز ہو چکے پوری توجہ سے بات سنیں میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جوں جوں قیامت قریب آ رہی ہے زمانہ قیامت کی طرف جا رہا ہے تو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ویسے تو ازل سے ہے یہ سازشیں اور ریشہ دوانیاں اسلام کی شمع کو گل کرنے کی کوششیں ازل سے ہو رہی ہیں اور ابد تک جاری رہیں گی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون یہ ازل سے ہے ابد تک یہ حق و باطل کی مار کا آرائی سچ اور جھوٹ کی پنجہ آزمائی اسلام اور کفر کا ٹاکرا ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز چراغ مصطفی سے شرار ابو لہبی اور آغاز میں بھی اسلام کے خلاف اسی طرح کی دھڑا بندی تھی گروپ بندی تھی اور سازشیں تھی پوری ملت کفر ایک طرف تھی اور مدینے کا تاجدار اور مصطفیٰ کا نظام دوسری طرف تھا اس دور میں یہودی ہوں یا عیسائی ہوں یا مشرکین ہوں یہ سارے ایک دوسرے کے ہم نوا تھے اور آج بھی سنیریو وہی ہے ایگزیکٹ آج دنیا بھر کے یہود و نصارہ ہندو مشرک مستشرق ملحد داہریے سب ایک صف میں کھڑے ہیں اور فرزندان اسلام دوسری طرف کھڑے ہیں میرے نبی نے فرمایا تھا بادا الاسلام غریبا واسا یعود غریبا فتوبا للغربا فرمایا اسلام کا آغاز جب ہوا تھا اس وقت بھی وہ غریب تھا بمانا اجنبی اور جب اینڈ ہوگا اس وقت بھی اسلام اجنبی ہوگا غریب ہوگا لیکن میرے نبی نے فرمایا فَتُوبَ لِلْغُرَبَا اس آغاز والے دور میں اور اختتام والے دور میں جو اسلام کا پرچم اٹھائے گا مدینے والا اسے بشارت دیتا ہے فرمایا وہ بڑا ہی خوش قسمت ہوگا جو اس دور میں اسلام کے ساتھ کھڑا ہوگا جو حق کے ساتھ کھڑا ہوگا اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ برما سے لے کر کشمیر تک اور
افغانستان سے لے کر یمن تک اور اب نیوزی لینڈ کے اندر مسلمانوں کے خون کے ساتھ ہولی کھیلی جا رہی ہے اور خون مسلم کو پانی سے زیادہ ارضا بنا دیا گیا، لیکن اس کے باوجود کہا جاتا ہے کہ دہشت گرد مسلمان ہیں، اس کے باوجود ٹیررسٹ، ایکسٹریمسٹ اور فنڈامنٹلسٹ کا نعرہ مسلمانوں کے خلاف لگایا جاتا ہے۔ حالانکہ خدا کی عزت کی قسم ہے، میں نے ہر دور میں کہا یورپ والوں، مغرب والوں، تم اپنے آپ کو براڈ مائنڈڈ کہتے ہو، اپنے آپ کو سیولائزڈ کہتے ہو، پڑھا لکھا، تعلیم یافتہ، ایڈوانس اور ترقی یافتہ کہتے ہو، ہمیں ایکسٹریمسٹ، فنڈامنٹلسٹ، ٹیررسٹ، جاہل، گنوار اور بیکورڈ کہتے ہو، لیکن مجھے ایک لمحے کے لیے روک کے بتاؤ تو صحیح، یہ جن کو جاہل، گنوار، بیکورڈ کہتے ہو، جن کو ٹیررسٹ، ایکسٹریمسٹ، فنڈامنٹلسٹ کہتے ہو، کبھی ان میں سے کسی شخص نے کسی نبی کی گستاخی کی ہو یا کسی کتاب مقدس کی توہین کی ہو یا کسی تاریخ کی محترم ہستی کی انسلٹ کرنے کی ناپاک جسارت کی ہو؟ کوئی ایک مثال تو لا کے دکھاؤ، لیکن تم لا کے دکھا نہیں سکو گے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، یہ جب بھی ناپاک جسارت کرتے ہو، کبھی حرکت کرتے ہو، جب بھی یہ مضموم سازش کرتے ہو تو تم کرتے ہو اس لیے کہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے، جو تربیت فرمائی ہے، اس کا پہلا عنصر یہ ہے۔ مدینے والے نے بتایا ہے کہ اگر میری بھی عظمت بیان کرنی ہو تو جاتے جاتے دوسرے نبیوں کو سلام کرتے ہوئے جانا ہے۔ نے ہمیں تعلیم یہ دی ہے، قرآن پاک کا اسلوب یہ ہے، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات۔ اب دیکھیے تو صحیح، اللہ تبارک و تعالی نے شان تو بیان کرنی تھی تیرے اور میرے نبی کی، لیکن آغاز کہاں سے کیا؟ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، فرمایا یہ رسول بڑی عظمت والے ہیں، فرمایا میں اپنے محبوب کی شان بیان کرنے لگا ہوں، جاتے جاتے سارے رسولوں کی شان بیان کر کے جا رہا ہوں، اور یہ اسلوب لے لیا بریلی کے تاجدار نے، اعلی حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ اسلوب دنیا کو سکھایا ہے، بزرگان دین نے، اولیاء اللہ نے، اور ہمیں یہ کہتے ہیں لوگ کہ یہ سنی صرف عقیدت کی بات کرتے ہیں، محبت کی بات کرتے ہیں، پیار کی بات کرتے ہیں، عشق کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ پیروں کے آگے جھکتے ہیں، یہ درباروں پہ جاتے ہیں، یہ احترام سکھاتے ہیں، یہ عمل کی بات نہیں کرتے۔ میں نے کہا اے چول، بکواس بند کر، ہمیں پتہ ہے تو کتنے عمل کی بات کرتا ہے، یہ تیرا آج کے دور کا سب سے بڑا وائز، سب سے بڑا ذاکر، فکر آخرت کی فکر کا امین ملا جو ہے، ہمیں پتہ ہے وہ فکر آخرت کا بیپاری اور پجاری ہے، وہ فکر آخرت کو بیچتا ہے، سودا کرتا ہے۔ فکر آخرت اگر صحیح معنی میں کسی نے دی ہے امت کو اور عمل کی تلقین کی ہے تو اس امت کے ولیوں نے دی ہے۔ اگر امت کو عمل کی تلقین کی ہے تو داتا علی حجویری نے کی ہے، سبحان اللہ، کہنا یار، خواجہ حجویری نے کی ہے، مجدد الفسانی نے کی ہے، شیخ عبد القادر جیلانی نے کی ہے، تاجدار گولڈا نے، سلطان العارفین نے، بابا فرید الدین گنجے شکر نے، حضرت بابا محمد اسماعیل شاہ بخاری نے، حضرت میاں شیر ربانی نے، حضرت نور الحسن شاہ کیلانی نے، حضرت محدث علی پوری نے، حضرت شاہ لاسانی نے، اللہ کی قسم ہے نبی کی امت کو رائے عمل پہ اگر چلایا ہے تو تاجدار مرانا شریف نے چلایا ہے۔ سبحان اللہ، ہن بھی نہیں کہنی تھی، پھر میں نے اجازت دیو میں جاواں، ہن سردی تہاڈی دور ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ میں 6 دن دے سفر تو بعد لاہور پہنچا تھا، لاہور او 6 دن دا سفر ایڈا اوکھا نہیں سی جیڑا جرپال دا سفر اوکھا سی۔ کیا بات ہے تہاڈی، لیکن میرے نال ایک بچہ ناروال دا سی، انہیں کہا جی انشاءاللہ ہن پیر صاحب آ گئے ہن روڈ بن جان گے، ویکھ لو کتنا
मैं माण है इन्हों अपनी लीडरशिप से। यह बच्चा बैठा शहजाद ओवैसी नारोवाल का, ठीक हो गया ना। तो पहले इन्होंने कहा जेडे पहले हुण तक रहे जिन्होंने तुम वोट देंदे रहे हो उन्होंने थोड़े नाल, मैं सोच रहा सी वो इस इलाके च बंदे नहीं रहिंदे, मैं इस पूरे डिस्ट्रिक्ट टाइम देने तो पहले हजार बारी सोचना। राणा भाई साहब ने भी बड़ी माजरत की, मैं क्या खुदा का ना जी मेरे को उधर आन नहीं होने। इन्होंने कहा ना जी ना साडा इंशाला तुम आओगे तो वेखोगे जनाब हर शह बड़ी साफ है। इन्होंने पहले नहीं दस राह खराब है, अज दस ने बड़े सियाने बंदे ने अज दस ने। इन्होंने कहा जी बाकी सब ठीक है, एवं जड़ा ना जफरवाल तो अगे थोड़ा जा खराब है। मैं क्या करे थोड़ा खराब है तो बहुता खराब होगा तो फिर की हाल होगा। तो तू थोड़ी सुभान अल्लाह तो मैं सदके जावा जी जी सुभान अल्लाह तुम कह रहे हो। चलो एक मुंडे ने मेरी गल समझ आई है, सारे उच्चा को जरा सुभान अल्लाह। यार भैड़ा रोना चुप चंगी होंगी है, बंदा सुभान अल्लाह आखे तो चस ना आखे, नहीं तो ना आखे नारा लावे तो चस ना लावे, नहीं तो ना लावे। सरकार की मजलिस आवे तो चस ना रूह ना आवे, नहीं तो ना आवे, क्योंकि मेरे नबी की बारगाह च गिना नहीं जाता तोला जाता। मैं सैयद अकरम शाह गिलानी कभी मायूस नहीं वेख्या, अकरम शाह साहब गिलानी बैठे ने कभी मायूस नहीं वेख्या। तो महफल जमीन में चुकते आसमान से पहुंचा देंगे, हर शह हिला के रख देंगे। पहली बारी मैं मायूस वेख्या, इन्होंने मैं आंदा बहद ही यह किया कि हजरत जी आपे कुछ हो सकता तो कर लो, मैं तो टेन ला हट। लेकिन शुक्र है कि जो मैं स्टेज पर आया तो वाली आ गए ने, वारिस आ गए ने। शुक्र है तुम भी कोई इधर वेखना शुरू होए हो तो कोई बोलना शुरू होए हो। मेरे नबी की बारगाह च गिना नहीं जाता, बोलो ना, मेरे नबी की बारगाह में क्वांटिटी नहीं क्वालिटी देखी जाए। अच्छा चलो जी तुम कह लो जी इंग्लिश का लफ्ज आ गया, अच्छा चलो यदा तर्जमा कर लेने। मेरे नबी की बारगाह में चेहरे नहीं देखे जाते, दिल देखे जाते हैं। सुभान अल्लाह, जो इन्हां नूं शाह जी आंदी है सुभान अल्लाह कहनी है इन्हां नूं। अकरम शाह साहब देख लो कह रहे हैं सुभान अल्लाह। अबू जहल आया, बुलाब आया, उतबा आया, शहब आया, वलीद आया, बड़े बड़े काफिर कुफर दे सरगने चौधरी वडेरे इंडस्ट्रियल बिजनेसमैन मिलियनर्स और बिलियनर्स। मेरे नबी दी बारगाह च पैगाम भिजवाया मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये जो आपकी मजलिस में गरीब गोराबा, ये जो लो स्टेटस लोग हैं, माजल्ला सुम्मा माजल्ला लयाजु बिल्लाह ताला नकरे कुफर कुफर नवाशद, कहने लगे ये जो आपके मदरसे के तलबा हैं अबू हुरैरा जैसे। वाह जी वाह, सलामत रहो सलामत रहो। अच्छा उधर वाले भी चंगे ने लेकिन इधर वाले बहुत चंगे ने। सुभान अल्लाह दी आवाज इधरों आंदी है फिर उधरों आंदी है। हुजूर दे साहबा दा नाम सुन के आखी जाओ सुभान अल्लाह, ठीक है ना। कहने लगे ये जो आपके मदरसे के तलबा हैं अबू हुरैरा जैसे, अबू दर के फारी जैसे, अब्दुल्ला बिन मसूद जैसे, अब्दुल्ला बिन उमर जैसे, अब्दुल्ला बिन जुबैर जैसे, अब्दुल्ला बिन अब्बास जैसे, पिछड़ा ग्रुप नहीं बोला, अब्दुल्ला बिन अमर जैसे, अबू मूसा शरी जैसे, दाएं तरफ वाले भी बोलो सुहैब रूमी जैसे, अम्मार बिन यासिर जैसे, मुसब बिन उमर जैसे, सलमान फारसी जैसे, और काबतुल्ला की छत पे खड़े होकर तौहीद और रिसालत का नारा मस्ताना बुलंद करने वाले बिलाल हबशी जैसे। कहने लगे ये जो आपके मदरसे के तलबा इनके साथ बैठना हमारी इंसल्ट है और तौहीन है। पैगाम भिजवाया, गल समझ रहे हो, अबू जहल दी पार्टी ने पार खड़े होके पैगाम भिजवाया कि आ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हां दे नाल असीं नहीं बैठ सकते, गरीब गोराबा ने, ए कोई हबशा तो आया बिलाल, कोई रूम तो आया सुहैब, कोई फारिस तो आया सलमान। कहन लगे इन्होंने नाल असीं नहीं बैठ सकते, इन्हों उठा दो तो मुमकिन असीं आ जाइए, मे भी हम ख्याल भी बन जाइए। मेरे नबी ने अली जवाब कुछ नहीं दिता, खाले के कायनात ने फरमाया जिब्रील अर्ज कीता लब्बैक या रब्बे जलील, फरमाया जल्दी जा मेरे यार नू दस के आ इन्हां कमीनियां नू जवाब की देना है। जिब्रील कुरान दी आयत लेके आ गए 15वां पारा सूरह कहफ,
اللہ رب العالمین حکم الحاکمین نے ارشاد فرمایا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. میرے کو قرآن سن کے سبحان اللہ ایڈی اچھی آخر ہے تو جدو پیر پڑھن گے اچھا کو نظر سبحان اللہ. خالق کائنات نے فرمایا سونے طویل آیا کریمہ میرا موضوع ہو رہے ویسے تو جگان واسطے گل کیتی سی اے دا ترجمہ تفسیر بیان نہیں کرنا صرف دو جملے اچھ ترجمہ نہیں کرنا وا دو جملے اچھ ترجمہ نہیں جتھے ہو ترجمہ نہیں ختم ہوئے ہوتے ذرا ایک باری چس نال نعرہ لانا مجمع جاگے پتا چلے گا کہ نبی دے عاشق بیٹھے اور وہ بھی بارڈر دے قریب بیٹھے نے. ہوں تو بڑی لوڑ ہے تھوڑی بڑکن کی یار جاگن کی جدو جاگن کا ویلا آیا ادو سو گئے ہو تھی ٹھیک ہے نا. جبرائیل امی پیغام لے کے یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ خالق کے کائنات فرما رہا ہے ہمیں ابو جال کی سرداری نہیں چاہیے ہمیں ابو بکر کی وفاداری چاہیے ہمیں ابو لہب کے حسن سے کوئی سروکار نہیں بلال حبشی کے عشق سے پیار ہے. حضور قبلہ پیر صاحب مراڑا شریف زندہ باد. جواب آیا سنو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سونے او آن یا نہ آن انہاں نوں نہیں اٹھنا اگر تسی انہاں نوں اٹھا دیتا تے لاگے کون بٹھائے گا اگر تسی دتکار چھڑیا تے سینے کون لائے گا. عارف کھڑی بولے حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے فرمایا کہ وا کریم امت دا والی میرے شفاعت کردا جناب آئی کیو لیول بڑا ہائی ہے ماڑی موٹی گل نہیں چلنی بڑی علمی فکری اچھی گل چلنی تو میں ذہن بنا رہا سی کہ میں بھی لیکچر کیو ٹی وی والا دینا ہے یہ تو پھر لگتا ہے انہوں نے کسی مشیر نے سجے کبھی آخیا کل پرسوں انہوں نے کہا نہیں جی کوئی شیر شور بھی سنانا تو اگر پہلا ماحول ہوتا پھر دسو کی ہونا سی اچھا آپ سبحان اللہ. عارف گھڑی فرمان لگے وا کریم امت دا والی مہر شفاعت کردا جبرائیل جے جس چاکر نبیاں دا سر کردا او محبوب حبیب ربانا
حشر دا آپ یتیم یتیمات آئی ہاتھ سرے تے دردا کہنے لگے جی کہ سنی محبت کی بات کرتے ہیں چلو موضوع میں کوئی اور بیان کرنا چاہ رہا سی لیکن منو پیران دی نظر کرم نے ادھر موڑ دیتا ہے ماحول دے مطابق میں او گل کرنا ہوں توجہ سبحان اللہ اچا کو ذرا کہنے لگا کہ یہ محبت کی بات کرتے ہیں عمل کی بات نہیں کرتا میں نے کہا سنو تمہارا عمل کی بات کرنے والا جو فکر آخرت دیتا رہا جن کو فکر آخرت کا درس اس نے دیا ہے اگر اس کی فکر آخرت میں کوئی اثر ہوتا نا کیا جو جیل نہ جناب پہ ہوندے نہیں سمجھ آئی میں کہ تیرے ملہ نے تے آخرت دی فکر جا کے دیتی قبر تو ڈرایا نواز شریف نو او دی حالت کی ہے ملک ریاض نو او کتھے بیٹھا زرداری نو انہ دی پوزیشن کی ہے اور ہمارے بزرگوں نے اللہ کے ولیوں نے اولیاء اللہ نے صوفیاء کرام نے جن کے سینوں میں کھول کے خوف خدا اتار دیا ہے اللہ کی قسم ہے پھر دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن ان کی آنکھ کا پانی خشک نہیں ہوتا ہے پھر ان کی آنکھ کا پانی کبھی خشک نہیں ہوتا سنی سے بڑھ کر عمل کی بات کرتے لیکن سنی یہ کہتا صرف عمل نہیں کیونکہ عمل امارت ہے اور عقیدہ بنیاد ہے بنیاد اگر سیدھی ہوگی تو امارت سیدھی ہو گئی ہم کہتے ہیں کہ عمل تب قابل قبول ہے جب عمل کی امارت کو ٹھوس عقیدے کی بنیاد پر تعمیر کیا جاتا ہے اور اگر عقیدہ ٹھیک نہ ہو تو پھر 6 کروڑ سال ہی عبادت کیوں نہ ہو ابلیس کی عبادت کتنی تھی His worship life 60 million year 6 کروڑ سال عبادت اس نے کی عبادت تھی لیکن احترام نہ تھا اچھا بولو نا ایک جملہ کہنے لگے اس واسطے سنیو جدو تانوں کوئی کہے تسی محبت دی گل کر دیو عشق دی گل کر دیو اے محبت والا گروپ ہے احترام والا گروپ ہے تے ڈریا نہ کرو گھبرایا نہ کرو شرمایا نہ کرو لڑکھڑایا نہ کرو ڈیفینسو نہ ہویا کرو اوفینسو رہا کرو سینہ تان کے کھڑے ہو جایا کرو صرف فخر نہ بلند کر کے کیا کرو ہاں ٹھیک ہے کیوں بھلا اس لیے کہ یہ تانا نہیں یہ تمغہ ہے یہ الزام نہیں ہے اعزاز ہے اور اگلا جملہ میرا سن کے سارے سبحان اللہ کہنا جو آج تمہیں تانا دیا جاتا ہے کہ یہ محبت والے ہیں محبت والے ہیں خدا کی عزت کی قسم ہے آج سے 1450 سال قبل یہی تانا اور ٹائٹل نبی کے یار غار صدیق اکبر کو دیا جاتا تھا قرآن سناتا ہوں قرآن کا چھٹا پارا سورہ مائدہ اللہ رب العالمین حکم الحاکمین نے ارشاد فرمایا یا ایوہ الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبون اذلۃ علی المؤمنین اللہ رب العالمین حکم الحاکمین نے ارشاد فرمایا یا ایوہ الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبون اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع العلیم میرے رب نے فرمایا ایمان والے ہو ثابت قدم رہنا اچھا بولو ثابت قدم رہنا ڈر نہ جانا گھبرا نہ جانا لڑکھڑا نہ جانا شرما نہ جانا لالچ چ نہ جانا دھونس چ نہ جانا دھاندلی چ نہ جانا راہ حق تے چلنا بڑا اوکھا کم ہے
شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. اسی اقبال کہندا ہے جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں تو لرز اٹھتا ہوں, جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں تو لرز اٹھتا ہوں, کیونکہ میں لا الہ الا اللہ کے تقاضے جانتا ہوں. راہ وفا میں ہر سو کانٹے, دھوپ زیادہ سائے کم, مگر اس پر چلنے والے خوش ہی رہے پچھتائے کم. محبت کا دعویٰ تو ہم سارے کرتے ہیں, میں آگے جا کے بات کروں گا. عشق کا دعویٰ کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم سے بڑا عاشق کوئی نہیں ہے, ہم سے بڑا محب کوئی نہیں ہے, ہم سے بڑا دیوانہ کوئی نہیں ہے. لیکن سنیو یاد رکھنا, محبت کا دعویٰ کرنا آسان ہے, نبھانا بڑا مشکل ہے, توڑ لانا بڑا اوکھا کام ہے. جامع ترمذی ابواب الزہد کے اندر حدیث نمبر 2350 ہے, 2350, اور الشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ کے اندر حضرت قاضی اجاد مالکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی نقل کیا یہ حدیث. حضرت عبداللہ بن مغفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. سرکار کے صحابہ بیٹھے ہیں حضور کی بارگاہ میں, حضور کی کچہری میں, حضور کی مجلس میں, حضور کے مدرسے میں, اچھا بولو نا, میرے آقا کی نگاہ ناز میں. اور صحابہ کنج بیٹھتے سن, حضور دے صحابہ سرکار دے گرد انج بیندے سن جویں شمبا دے گرد پروانے ہوندے نے. چلو اگلے جمرے تو سبحان اللہ اور اچھی آکھ لینا. انج بیٹھتے سن جویں چند دے گرد حالے ہوندے نے. اگلا جملہ میں دیکھاں گا اس تو بھی اچھا ہے, کأن علی رؤوسہم الطیر. حدیث کے الفاظ یہ ہے کہ وہ سراں نوں انج جھکا کے, سراں نوں انج جھکا کے بیٹھتے سن جویں سراں دے اتے پرندے بٹھا دیتے گئے نے. نظراں پھاڑ پھاڑ کے آقا دا دیدار نہیں کردے سن, ترچیاں نگاہاں نال رخ یار ویندے سن. ادب والیاں کول پوچھو نا, عشق والیاں کول پوچھو, اکھ ملانا آسان کام نہیں ہوندا. بندہ اپنے مرشد نال اکھ نہیں ملا سکدا, استاد نال اکھ نہیں ملا سکدا, پیو دی اکھ چک پا کے گل نہیں کر سکدا, تے آمنا دا لال بیٹھا ہوئے, شب اسرا دا دولا بیٹھا ہوئے, کریم آقا صلی اللہ, اور پھر وہ ذات وہ آنکھ جس نے رب کے جلوے دیکھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو دعائے نا کوئی تور تو واپس, حضرت موسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام نے تجلی دیکھی, تجلی بھی ذات کی نہیں بلکہ صفت کی, اور تجلی صفت کا بھی کروڑواں حصہ, اور ڈائریکٹ بھی نہیں ان ڈائریکٹ. پہاڑ کو دیکھ رہے ہیں تور کو, ولکن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف ترانی, پہاڑ کو میں شارٹ کر رہا ہوں, لیکن جب واپس پلٹے نا تو چہرے پہ کپڑا لیا ہوا ہے, کوئی سامنے آ کے سلام کرتا فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ, اگر میری آنکھ سے آنکھ ملاؤ گے تو جل کے راکھ ہو جاؤ گے, کیونکہ رب کا جلوہ دیکھ کے آ رہا ہوں. اچھا بیوی تھی آپ کی, بیوی حضرت صفورہ سلام اللہ علیہ, بیوی تو بیوی ہوتی ہے نا چاہے نبی کی ہو, وہ سامنے آئی, آپ نے پردہ کیا ہوا, کہا جی پردہ ہٹائیں, کہا نہیں, کہا پردہ ہٹائیں, کہا نہیں, آنکھ ملاؤ گی تو بینائی ختم ہو جائے گی. بیوی نے ضد کی, آپ نے پردہ ہٹایا, حضرت صفورہ نے آنکھ ملائی, آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی, رونا شروع ہو گئی, ہاتھ جوڑ دیا, میرے لیے دعا کیجئے, مستجاب الدعوات پیغمبر تھے, دعا کی, اللہ نے بینائی لوٹا دی. مجھے ایمان سے بتائیں, جس نے تور پر تجلی صفات کا کروڑواں حصہ ان ڈائریکٹ دیکھا ہو, اس کی نگاہ, اس کی بینائی, اس کی بصارت, اس کی بصیرت, اس کی ایکسس, اس کی اپروچ, اس کے علم کا یہ عالم ہے, تو جس نے دنا فتد اللہ فکان کعب قوسین او ادنا کی قربتوں میں حریم ناز میں بیٹھ کے بلا حجاب رب کا دیدار کیا ہو, اس مصطفیٰ کی نگاہوں کا عالم کیا ہوگا. اس مصطفیٰ کی نگاہوں کا عالم کیا ہوگا. اس واسطے صحابہ کرام ڈائریکٹ نہیں ویکھ دے سن, پھر منظر کی ہوندا ہوئے گا میرے آقا دی مجلس دا, کہ جب حسن تھا ان کا. چلو جی شرطیا 22 منٹ رہ گئے میری تقریر دے, اس بعد ختم, پتہ نہیں کیڑیاں کیڑیاں گلاں میں چھڑیاں نو پوریاں کر دیواں, ٹھیک ہے نا.
تو جو تو تواڑے کدھی روڑ بن گیا زندگی چھر میں آوانگا پیر اور ہی بنوا دیں گے انشاءاللہ پھر آوانگا اچھا کنا سبحان اللہ اس تو پہلے کوئی منو زحمت نہ دے وے کیونکہ میرے بس دی گل نہیں میرا تیاج علم ہی سارا سجے کھبے ہو گئے اب بڑی مشکل نہ لب رہے ہیں جی بڑی مشکل نہ لب رہے ہیں نا لبنا آسان کام تھوڑا ہی سبحان اللہ اچھا کھو جب حسن تھیل کا جلوان ما انواری کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیداری کا عالم میں عرض کی کر رہا بھلا حضرت عبداللہ بن مغفل حدیث دے راوی نے میرے نبی دی مجلس لگی ہوئی ہے جامع ترمذی اور الشفا میرے کریمہ کا صلی اللہ علیہ وسلم دی کچہری سجی ہوئی ایک شخص آیا تے سرکار دی مجلس سے جا کے کھڑے ہو کے سامنے کھڑے ہو کے عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فدا کا بھی و امی میرے آقا میں توڑے نال پیار کرنا وا گل کی کر رہا سی محبت دا دعویٰ کرنا آسان میرے آقا میں توڑے نال محبت کرنا وا توڑے نال پیار کرنا وا میرے نبی نے فرمایا انظر ماذا تقول انظر ما ہاں انظر ماذا تقول دی مانویت او بندہ سمجھ سکتا ہے جنہوں عربی زبان تے دسترس ہو لیکن ترجمہ میں کراں گا ترجمہ چوں مزہ نہیں ہے پیرا نو پوچھو فرمایا انظر ماذا تقول انہیں کہا میں محبت کرنا میرے نبی نے فرمایا او غور کر کی پیانا میں پھر کیا میں محبت کرنا فرمایا انظر ماذا تقول انہیں پھر کیا میں محبت کرنا فرمایا انظر ماذا تقول تین واری جدو میرا نبی نے جواب دیتا تے او بہ گیا تے سرکار نے فرمایا فعید للفقر تجفافا فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهى میرے کریم آقا نے فرمایا او گل بڑی وڈی کیتی ائی اگر تینو میرے نال سچا پیار ہے تے پھر دکھاں دا سامنا کرن واسطے تیار ہو جا حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رومیاں دے خلاف لڑدیاں دورے فاروقی دے اندر 1000 صحابہ دے جھرمٹ وچ اریسٹ ہو گئے اور روم دیا جنگا تہانوں پتہ ہے کیڑیاں اوکھیاں جنگا سن شاہ روم پرشیا رومن امپائر دا بادشاہ شاہ ہراکل خود بنفس نفیس لیڈ کر رہا سی میدان جہاد دے اندر موجود ہے میدان جنگ دے اندر موجود ہے جدو 1000 صحابہ گرفتار ہوئے نے انہیں سارے نوں لائن وچ کھڑا کر دیتا تے نظر دوڑائیے سجے کھبے ویکھیا جائزہ لیا کہ انہاں صحابہ دے وچ ایک صحابی ہے جدا بڑا چمکدا ہویا چہرہ ہے ویسے تے سارے دا چمکدا ہویا چہرہ لیکن نور الگ الگ ہوندے نے روحانیت الگ الگ ہوندی ہے رونق الگ الگ ہوندی ہے ہر ایک دے انداز اپنے ہوندے نے بڑی چوڑی چھاتی ہے لمبا قد ہے تے وڈے وڈے اعضاء نے تے اس نے کیا سب تو پہلے انہوں اگے بلاؤ حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ تعالیٰ نے انہوں بلایا گیا شاہ ہراکل دے سامنے آپ کھڑے ہو گئے جدو سامنے آ کے کھڑے ہوئے شاہ روم کہن لگیا اوے عبداللہ اوے عبداللہ اے ویکھدا پے اگ جلدی پئی ہے انہوں نے ایک تانبے دی گاں دی شکل گائے دی شکل بہت وڈی کوئی بلا بنا رکھی سی او دے اندر زیتون دا تیل سٹ رکھیا سی سارا دن تھلے اگ جلان دے سن او تیل کھولن لگ جاندہ سی جوش مارن لگ جاندہ سی او دے اندر آواز آن دیا سن لہرہ اٹھ دیا سن جی میں سمندر اور دریا دے پانی دے اندر لے کر اٹھ دیا نے انہیں کہے ویکھدا پیا فرمایا ہاں ویکھدا پیا تے ہون دس محمد دا نا چھڑنا ہی کہ نہیں چھڑنا حضرت عبداللہ فرمان لگے او بے وقوفا تنو پتا نہیں تیرا پاڑا کدے نال پیا ہے میں مصطفیٰ کے جامع محبت کا مست ہوں یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار دے انہیں کیا نانا تینو اے دے وچ سٹ دے مانگا جل کے راکھ ہو جائیں گا
آسودہ کر لے، عیسیٰ علیہ السلام دا کلمہ پڑھ لے۔ نانا حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ نو کہن لگے، اوہ شاہ روم، اوہ ہیراکل، تینو کی پتا جنہیں مصطفیٰ نو ویک لیا ہوئے پھر وہ کسی ہور وال نظر چک کے نہیں ویکھدا، انہیں دولت دے ڈھیر لا دی، تو انہیں کہا ساری دولت دے دیواں گے۔ آپ نے فرمایا تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں جن کا بستر لگا ہوا ہے تیری گلی میں۔ انہیں لڑکیاں دی لائن لوائی، انہیں کہ عبداللہ جڑی لڑکی تے ہاتھ رکھیں گا تے نو دے دے مانگا، ساریاں کمیں گا تے دے دے مانگا، محمد کریم دا نام لینا چھڑ دے۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ کہن لگے پگلے آ، تینو کی پتا جنا دکھاں وچ دل پر راضی سکھولا تو وارے دکھ قبول محمد بخشا شاللہ راضی رہے۔ انہیں کہا یارے تھا بڑا پکا بندہ ہے، بڑا پینا بندہ ہے، انہوں پیچھے کرو۔ دوسرے صحابی نو بلایا، بلا کے اوہی مکالمہ ہویا، انہوں دا بھی اوہی جواب جڑا حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی دا جواب سی۔ انہیں اشارہ کیتا، رومی فوجیاں نے صحابی رسول نو چکیا، کھول دیو تیل دے اندر سٹ دیتا، چند سیکنڈ گزرے سن نام و نشان مٹ گیا، گوشت ریزہ ریزہ ہو گیا، ہڈیاں وی گل سڑ گئیاں، پانی وی تیل وچ تیل دی طرح، پانی دی طرح سب جسم مل گیا۔ انہیں پلٹ کے حضرت عبداللہ ول ویکھیا، حضرت عبداللہ روندے پے نے، اتھرو آ گئے، رخسار تر ہو گئے، داڑھی مبارک گلی ہو گئی۔ او بادشاہ کہن لگیا ویکھے آئی مینو پتا سی تو ڈر جاویں گا، یہ حال ہوئے گا۔ فرمایا نہیں نہیں، صلیب دے آ پجاریا، میں ڈرا نہیں کیونکہ محمد کریم دے غلام نوکر ڈر دے نہیں، غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے، یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے، ستمگر آہو نرازمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے، حلق پہ تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، لب پہ تیرا نام رہے دل میں تیری یاد رہے۔ انہیں کہا پھر روندہ کیوں ہیں؟ حضرت عبداللہ فرمان لگے میں تے جدو اپنے بھائی دی بازی ویکھیے، اپنے بھائی دا پینترہ ویکھائے، انہیں جست لائیے، ایک ہی جست دے اندر قصہ تمام ہو گیا، بازی لے گیا۔ جدو میں بازی ویکھیے تے میرے دل وچ خیال آیا کہ یا اللہ تو میں نو ایک جان دیتی ہے، کاش ہر ہر والد بدلے ایک ایک جان دیتی ہوں دی تے میں ایک ایک کر کے تیرے نبی دینا، تو وار دیندہ پھر بھی کہندہ کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی برا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ محبت کا دعویٰ کرنا آسان ہے، نبھانا بڑا مشکل۔ حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق اعظم دے چھوٹے بھائی سن، بڑے عمر اچ بڑے سن، ستیلے بھائی سن، ماں والو ستیلے سن، عمر اچ بڑے، زید بن خطاب جناب خطاب دے بیٹے، اور غزوہ احد دے اندر ننگی تلوار لے کے دشمن وچ گھسے جا رہے نے، تے جاندیا جاندیا پتہ نہیں دل وچ کی خیال آیا تے زرہ لا کے سٹ چھڑی۔ اچا کو سبحان اللہ، پھر خیال آیا تے قمیض بھی لا کے سٹ دتی۔ فاروق اعظم دی نظر پئی نا، تے فاروق اعظم دوڑ دیا ہوئے آئے تے آ کے کیا بھائی جانے کی کر رہے ہو، میں آپ کو دشمن کا ترنے والا نہیں بننے دوں گا، یہ کیا کر رہے ہیں، میدان جہاد میں جا رہے ہیں، پہنے زیرہ۔ فاروق اعظم عمر اچ باویں چھوٹے سن لیکن عمر تے عمر سی نا، عمر تے عمر ہے نا، عمر دا نا تو تے اس دور اچ بھی ابلیس ڈردا سی، اج دا شیطان بھی ڈردا، عمر دا نا آ جاوے کئیاں دے گھراں صفے ماتم بچ جاندی، لیکن سنی تینوں مبارک ہوے، اللہ دی قسم ہے تو جنہ کسے بھی صحابی دا نا سن کے خوش ہونا ہے، اونا ہی امیر معاویہ دا نام سن کے بھی خوش ہونا ہے۔
عمر دا نام سن کے بھی سنی خوش ہوندا ہے، عثمان دا نام سن کے بھی سنی خوش ہوندا ہے، صدیق اکبر دا نام سن کے بھی سنی خوش ہوندا ہے، مولا علی دا نام سن کے بھی سنی خوش ہوندا ہے۔ اللہ نے محبت کے سارے پھول سنی کے دامن میں ڈالے، یہی تو ہمارا ترہ امتیاز ہے، یہی تو موضوع بیان کر رہا ہوں۔ پر محبت ہی کا دوسرا نام ایمان ہے، اونچا بولو، محبت کا دوسرا نام کیا ہے؟ اور ایمان کا دوسرا نام محبت ہے۔ جو مومن ہے وہ لازمان محب ہوگا، ان میں نسبت تساوی کی ہے، جہاں محبت ہے وہاں ایمان ہے، جہاں ایمان ہے وہاں محبت ہے، ایمان نہیں ہے تو محبت نہیں ہے، محبت نہیں ہے۔ واہ واہ، لا ایمان لمن لا محبت لہ، میرے آقا نے فرمایا جس کے پاس محبت نہیں ہے اس کے پاس ایمان ہی نہیں ہے۔ حدیث سنا رہا تھا میں، تو قرآن سے ثابت کر رہا ہوں، میں تو قرآن تو ثابت کر رہا ہوں، میں واپس آ کے گل سنانا۔ کی آیت پڑھی سی میں؟ چھٹے پارے سورہ مائدہ دی آیت نمبر 54، میرے رب نے فرمایا ثابت قدم رہنا، ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، لیکن فرمایا اگر من یرتد منکم عن دینہ، اگر تم میں سے کوئی مرتد ہو گیا نا، اگر کوئی مڑ گیا، واپس چلا گیا، پھر گیا، فرمایا مینو کوئی پرواہ نہیں، میں بے نیاز ہوں، فصوف آیات اللہ بے قوم، فرمایا میرے کو پیچھے ہے نہیں، میں انہوں نے لے آواں گا، یہ نہ صحیح ہو صحیح۔ اس واسطے دین کسی دا محتاج نہیں، کوئی سمجھے نا میں موڈا دیتا ہوا ہے، اللہ دی قسم بڑے موڈے نکل گئے، دین پھر بھی اوتھے ہی، اسی دین دے محتاج ہیں۔ یہ جو دین کی خدمت، میں دین کی بڑی خدمت کر رہا ہوں، دین کی ہم خدمت نہیں کر رہے، دین ہماری خدمت کر رہا ہے، دین ہمیں پال رہا ہے، ہمیں جو کچھ مل رہا ہے مصطفیٰ کی وجہ سے اور مصطفیٰ کے دین کی وجہ سے مل رہا ہے، ہماری تو شکلیں بھی سلامت ہے تو کریم آقا کی وجہ سے سلامت، وگرنا ساڈے کول کیڑی ایہو جی خوبی ہے؟ پہلی قوم اگر جرم کرتی تھی تو صبح دروازے پہ چٹ لگی ہوتی تھی، شکلیں بدل جاتی تھی، آسمان تک لے جا کے الٹا پھینک دیا جاتا تھا، پانی میں غرق کر دیا جاتا تھا، زمین میں دھسا دیا جاتا تھا، سور بن جاتے، بندر بن جاتے، پتھروں کی بارش کر دی جاتی۔ لیکن آج اگر ہماری شکلیں سلامت ہیں تو ہمارے قد کاٹ کی وجہ سے، علم کی وجہ سے، ہنر کی وجہ سے، دولت کی وجہ سے، کس وجہ سے؟ وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اگر آج ہماری شکلیں بھی سلامت ہیں تو آمینہ کے لال کی وجہ سے سلامت ہے۔ اقبال نے کہا لا ورب لا، اقبال نے کیا کہا؟ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے۔ میرے امام نے کہا لا ورب العرش، جس کو جو ملا ان سے ملا۔ اعلی حضرت نے کہا لا ورب العرش، اعلی حضرت نے ایک جملے میں دو قسمیں اٹھائی ہیں، دو قسمیں ایک جملے میں، لا بھی قسمیہ، واو بھی قسمیہ، قبلہ نو پوچھو، پیرا نو پوچھو، لا الگ قسمیہ ہے، واو الگ قسمیہ، لا ورب العرش، اعلی حضرت نے کہا عرش کے رب کی دو بار قسم ہے۔ ایڈا وڈا امام چھوٹی قسم چک سکتا ہے؟ انہاں دی صداقت اور دیانت اور امانت، نزاکت اور نفاست دا عالم تے وے کہ راہ جا رہا سنتے، کسی نے کہا حافظ جی ذرا گل سننا، حافظ جی ذرا گل سننا، گل سن کے اگے ٹورے تے یار، او تے مینوں حافظ کہہ رہے سی، حالانکہ میں قرآن دا حافظ تے ہے نہیں، تے دن رات ایک کر کے صرف ایک مہینے دے اندر، بلکہ 7.5 گھنٹیاں دے اندر، او ٹائم کیلکولیٹ کرو، 7.5 گھنٹے بن گئے، 7.5 گھنٹیاں دے اندر، ایک مہینے رمضان شریف دے مہینے دے اندر، قرآن پاک حفظ کر لیا کہ نبی دے غلام دی زبان تو نکلے ہوئے الفاظ غلط نہ ہون۔ ایمان نال دسو جیدے نزدیک دوسرے مسلمان دی زبان دی صداقت دا اتنا پاس ہے، وہ خود اپنی زبان دی طہارت دا کتنا خیال کرتا ہوئے گا؟ قسم اٹھائی، کہا مجھے عرش کے رب کی دو بار قسم ہے، جس کو جو ملا ان سے ملا۔ بٹھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو بھی حاجت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب؟ نجدی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ اعلی حضرت نے کہا کہ زمین و زمان، ہاں جی سبحان اللہ بھی کہنا، تمہارے لیے بھی کہنا،
ٹھیک ہے نا. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان. سبحان اللہ جی, واہ جی واہ, بس لو جی میری تھکاوٹ دور ہو گئی. تہاڈا بولنا ویکھ کے نا دوسرے مصرے چ میں کہنا تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان, تمہارے لیے چنیو چولا, تمہارے لیے بنے دو جہاں. تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں. فرمایا ثابت قدم رہنا, فرمایا نہیں تو میرے کول ہور ہے نے, اگر تسی چلے گئے تو میں انہاں نوں لے آواں گا. ساڈی پرابلم ہے کہ جہے مولوی نوں تھوڑی جی پذیرائی مل جاوے, اللہ شہرت دے دے, عزت دے دے, وہ ہوں سمجھتا ہے کہ بس دین دا ٹھیکہ ہے اس ویلے میرے کول. بہت وڈی پرابلم, وہ بڑا بے نیاز ہے, وہ ایک منٹ تو پہلے ادھر ہٹا کے دوسرے نو لے آندا, پھر وہ کہندا لو جی میرے نالوں وڈا کوئی عالم کوئی نہیں, میرے نالوں ود متقی کوئی نہیں, میرے نالوں وڈا لیڈر کوئی نہیں, میرے نالوں وڈا مسلے کوئی نہیں. ٹھیک ہے, ساڈی اہل سنت دی پرابلم ہے, جبکہ دین کسی کا محتاج نہیں. قرآن بتا رہا ہے جس سے میرا رب کام لے لے یہ اس کا فضل ہے اور بندے کے لیے اعزاز کی بات ہے. اللہ نے اگر آج اتھے بٹھایا ہے تو اپنے فضل نال, وگرنا اگر میں دین نال وابستہ نہ ہوندا, دین پڑھیا نہ ہوندا, پڑھایا نہ ہوندا, تو شاید کدھر بکریاں چرا رہے ہوں. میں نے تو کوئی پٹرول پمپ تے بھی نوکر نہ رکھدا. ہاں آج اگر عزت مل رہی ہے, آج اگر کرسی ملی ہے, آج اگر نعرے لگ دینے, اگر ہار پہنائے جاندے نے, تے بڑا بے وقوف ہوئے گا کوئی بندہ اگر سمجھے کہ اس میں میری ذات کا کمال ہے. سمجھو سنیو, اللہ کی قسم ہے میں تو جب ایسا ماحول ہوتا ہے تو فوراً جھانک کے دیکھتا ہوں اندر, اور پھر اپنے دل کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہوں او سن, اس میں تیری ذات کا کوئی کمال نہیں ہے, مصطفیٰ کی نعت کا کمال ہے. یہاں بڑے بڑے آئے چلے گئے, سنو بات کیا کر. فرمایا من یرتد منکم عن دینہ, اگر تم میں سے کوئی مرتاد ہو گیا مجھے پرواہ نہیں ہے. جملہ سنو تاکہ آپ کو بات سمجھ آ جائے. فرمایا فسوف یات اللہ بقوم یحبہم ویحبونا, اگر مرتاد ہو کے کوئی جماعت چلی گئی ایمان سے پھر گئی. پھر میں ریپیٹ کر رہا ہوں, میں استاد آنا پڑھنا پڑھانا, میں ساری زندگی میں ایک کام کیتا, تقریر والا کام گھٹ کیتا, یہ تو ہوں میرے گل پی گئی نے, اس واسطے میں بار بار گل پینا سمجھا کے کر رہا. میں یرتد, او مومنو مسلمانو, اگر کوئی ایمان چھوڑ گیا اور مرتد ہو گیا تو مجھے پرواہ نہیں ہے, میں جانے والوں کی جگہ ایسی جماعت کو لے آؤں گا جن کا سینہ محبت سے روشن ہوگا. سادہ لفظ, میں محبت والا نو لے آؤں گا. کنہ نو لے آؤں گا؟ اچھا پڑھے لکھے لوگ, رانا صاحب نے بڑی تعریف کی تھی. میں نے یہ دسو کہ مومن مرتد کے مقابلے میں ہوتا ہے مومن, مرتد کے مقابلے میں کون ہوتا ہے؟ کمپیرزن مرتد اور مومن کا ہے. تو اللہ نو فرمانا چاہیے تھا سینا کہ اگر کوئی مرتد ہو گیا تو میں ایمان والے ہور لے آواں, مرتد ہو گیا ایمان چھڑ کے چلا گیا تو میں ہور ایمان والے لے آواں. فرمایا نہیں, اگر کوئی ایمان چھڑ کے چلا گیا مرتد ہو گیا تو میں محبت والے لے آواں گا. اے ہن سمجھ آئی, شکر ہے شکر ہے, آکھو سبحان اللہ. فرمایا میں محبت والے لے آواں گا. یا اللہ یہ کیوں نہیں کہا کہ میں ایمان والے لے آؤں گا؟ میرے رب نے فرمایا یہی تو بتانا چاہتا ہوں کہ جو محبت والے ہیں وہی تو ایمان والے ہیں. جو محبت والے ہیں وہی تو ایمان والے.
इसलिए डरा घबराया ना करो, सीना तान के कहा करो हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम नफरत वाले नहीं, हम मोहब्बत वाले हैं, हम एतराज वाले नहीं, हम एहतराम वाले हैं। सुभान अल्लाह, बाकी आखते जाओ अगर मुक गई तो रहने दो। हम घटाने वाले नहीं, बढ़ाने वाले हैं, हम जलने वाले नहीं, खुश होने वाले हैं। चलो लंगर इन्होंने खाधा कि खाना है, खाना है तो यार फिर बोलो ताकि जगह बने। हैं हम कलाशन कोफ वाले नहीं, ला खौफ वाले हैं। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफ। हम कलाशन कोफ वाले नहीं, ला खौफ वाले हैं। हम पिस्तौल वाले नहीं, लाहौल वाले हैं। हम तलवार वाले नहीं, किरदार वाले हैं। हम कुर्सी वाले नहीं, आयतुल कुर्सी वाले हैं। हम शरारत वाले नहीं, शरीयत वाले हैं। हम बम बारूद वाले नहीं, अल्लाह के फजल और करम से दम दरूद वाले हैं। और हमें कोई बम बारूद वाला साबित करने की कोशिश भी ना करे। हमारा हमारा तुर्रा इम्तियाज यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये पुरअमन लोग हैं, ये सूफिया वाले हैं, ये मोहब्बत वाले हैं। अच्छा एक और गल सुन लो, इससे आयत देता तो मैंने हुणे याद आ गई। हाफिज इब्ने कसीर ने तफसीर इब्ने कसीर में इसी आया करीमा के तहत छठे पारी सूरह मायदा की आया करीमा, हाफिज इब्ने कसीर ने लिखा, वो लोगो जान दियो अल्लाह जिन्ना ते माण कर रहे हैं, नाज कर रहे हैं, जिन्ना दा डरावा दे रहे हैं कि मेरे को पिछे है ने, अगर कोई चला गया तो मैं उन्होंने ले आवांगा। इंजी होता है ना कि अगर चले गए तो है ना, जिन्ना दा दिखावा दे रहे अल्लाह के पीछे है ने। हाफिज इब्ने कसीर ने कहा जान तो इससे मुराद कौन है। अच्छा फिर कहने लगे कि चलो मैं नहीं अपनी तरफ से नहीं बताता, ख्वाजा हसन बसरी से पूछते हैं। ख्वाजा हसन बसरी ने कहा कि इससे मुराद है अबू बकरिन व अस्हाबहू। अबू बकरिन व अस्हाब नक्शबंदियों के इमाम, सारे सुनियों के इमाम, नबी के हुजूर के सहाबा के इमाम, ऊंचा खोना अबू बकरिन व अस्हाब। तो आज मोहब्बत वाला आपको कहा जाता है, उस वक्त नबी के यारे घर को कहा जाता था। ठीक है वापस आओ, हजरत ज़ैद बिन खत्ताब आखिरी गल, हजरत ज़ैद बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो तो जीरा ला के सुटी फारूक आजम ने आके कहा कि क्यों लाइए पाओ जीरा, तो भावे उम्र च वड्डे सन लेकिन उम्र की गल फारूक आजम की गल टाल ना सके, जीरा पा ली। अगे चले फारूक आजम जाके लड़ना शुरू होए तो फिर पता नहीं की दिल में ख्याल आया, फिर जीरा ला के छोड़ दी। फारूक आजम ने नजर रखी हुई सी, फिर आ गए, फरमाया तुम्हें प्रॉब्लम की है। हाय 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 ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने सोचा कि इन्होंने हुण मेरे ते नज़र रखनी है, जान छड़नी नहीं, तो इन्होंने कहते मैं हुण पा ली फिर लाई फिर आ जाना, तो पानी में है नहीं, तो बेहतर है कि मैं उन्होंने जवाब हुणे दे देवां। फारूक आजम ने कहा क्यों नहीं पाते, तो ज़ैद बिन खत्ताब कहन लगे भाई जान जीरा ते ओ पावे, जिन्हों जान नाल प्यार होवे मैं ते जान दा सौदा करके आया वा। ते सौदा सिर्फ ज़ैद बिन खत्ताब ने नहीं किया, नबी दे हर गुलाम ने किया, तुसी भी किया, मैं भी किया, हर मुसलमान ने, हर कलमा गो ने। अल्लाह दा कुरान गवाह है, इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। सौदा ए फरमाया अल्लाह ने सौदा किया मोमिनों से, की सौदा किया, उन्हां कोल उन्हां दे माल ते उन्हां दीआं जानां लै लईआं ते उहदे बदले में उहदे बदले च कीमत जन्नत दित्ती। हाय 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 वाकई जी उचा को सुभान अल्लाह, करीम दा करम देखो ना, जान दित्ती भी ओने ही सी, माल दित्ता भी ओने ही सी, फिर भी लैण दा इरादा फरमाया ते मुफ्ते च नहीं लै, फरमाया मैं कीमत दे रहा, फरमाया माल मैनू दियो जान अपनी मेरे सुपुर्द करो ऐ लो जन्नत। असी क्या जी जन्नत तो दे दे या अल्लाह जन्नत तो दे दे, लेकिन माल भी रह नहीं दे, जान भी औखी नहीं होनी चाहिए। सर्दियां सुबह उठना बड़ा औखा काम है, फजर ना भी पड़ी खैर है, सारी रात महफिल सुनी है फिर भी फजर पड़ी है जी उठ के, तो सुनने वाले अगर ये आखणगे तो महफिल बयान करने वाले जेड़ा नाथ खान डिस्को नाथ खान है जेड़ा सफर करके आया हो कराची तो आया हो, लख रुपया उन्हें टिकट लख रुपया फीस ली हो, रिटर्न टिकट लिया हो, फाइव स्टार होटल का स्टे लिया हो,
ہیں تے کسی وڈی اداکارہ جتنا میک اپ کیتا ہوے تے زرک بر کپڑے پائے ہون چست پجامے نال ڈفلیاں تے واجے بھی ہون تے تانوں ڈبل مزہ دے وے تھیا کہ ایک ٹکٹ اے ہیں تسی بھی نات دا مزہ گھٹ لو تے گانیاں دا مزہ زیادہ لو ہیں تے جدو مسئلہ پوچھنا ہوے اودو بھی سد لیا کرو انہاں نوں جڑے ناتھ خان نو بلان گے ہاں جی جناب 50,000 روپیہ 70,000 روپیہ 1,00,000 روپیہ تے طاہر تبسم او کوئی گل نہیں جی اینو 10,000-12,000 بھی دے دیتا تے خیر ہے مولوی ہے کیونکہ جواب انہوں نے آ کے دینا ہے تیرے عقیدے کا تحفظ انہوں نے کرنا ہے میراث کے مسائل انہوں نے بتانے ہیں طلاق کے مسائل انہوں نے بتانے ہیں ناتھ خان بن دیا کتنی دیر لگتی ہے گھنٹہ ہون تے گھنٹہ بھی نہیں لگتا جی ہون تے اللہ انہاں دا بھلا کریا سون والے جدو دے سون والے آئے نے ادو دے بننے بانڈے بھی جڑے نے وہ بھی بول بول بنے پھر دے نے انہاں نوں سیر تے سنو تے انج لگتا جی میں کوئی پھٹایا ڈھول ایتھے سنو تے انج لگتا جناب جی میں نہیں میں نہ نہیں لینا چاہتا اچھا یہ نہیں پتا بھی اصل کمال کی ہے میں کہ تیری سر دا تے تیرے گلے دا اس دور وچ پتہ چلدا جدوں قاری زبید رسول نے نعت پڑھی یا تو نعت انج بیٹھ کے سنا جی میں ساڈے پیر سناندے نے سپیکر نہ ہوے کچھ بھی نہ ہوے سپیکر ہٹا دیو خدا دی قسم ہے میں تے نعت شریف مینارے پاکستان آپ نے ایک نعت شریف جڑی پڑھی ہے میں سنی تے میں تے میرا تے اندر کٹیا گیا اس بعد میں جدو باواں گڈی چ کہنا وہ ہی لاؤ ذرا ہٹا کے نعت انج پڑھی جاندی ہاں جی تو کیا کہہ رہا ہوں کہ ہم نے کہا کہ جناب جنت تو دے دیں جنتی تو ہم ہیں لیکن جناب ہم سے نماز کی بات نہ کریں دین کے لیے قربانی کی بات نہ کریں جھوٹ چھڑنا بڑا اوکھا کام ہے ساڈے واسطے یہ بت نہیں چھڑ سکتے چگلی نہیں چھڑ سکتے ختم نبوت تے حملہ ہوندا رہے سانو کی لگے ناموس رسالت کی بلائے سانو کی لگے یہ میں نے کہا تھا شروع میں کہ اسلام کے خلاف آج کے دور میں جو زمانہ قریب آ رہا ہے سازشیں اور سب سے زیادہ سازشیں عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے کیوں اس لیے کہ اسلام کی بنیاد ہے عقیدہ ختم نبوت عقائد اسلامی کی پھر کدی گل کریں گے جنت دا دعوے دار ہے نا ساڈے وچوں ہر ایک اسی کہنے ہیں نا جنت ساڈی ہے اسی جنتی ہونے میں شیر پڑھا سی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب ہاں اور ہونا بھی چاہیے ہے پوچھا بولو کہنا چاہیے کیسی جنتی ہیں کہنا چاہیے سانو حضور دی شفاعت نصیب ہوئے گی انشاءاللہ کیونکہ مسجد نبوی شریف ہے حدیث لکھی ہوئی ہے حضور دے ممبر دے پیچھے کوئی جاوے تو جا کے ویکھ کے آنا میں اتھو نوٹ کر کے آیا ویسے کتاباں بھی پڑھی ہے لیکن حوالہ جان کے اتھے دا دے رہے ہیں اتھے حدیث شریف لکھی ہے شفاعت یوم القیامت حق فمن لم یؤمن بہا لم یکن من آلہا فرمایا میری شفاعت قیامت والے دن بار حق کے لیکن ملے گی انہوں جڑا مننے گا جڑا کہے گا کچھ نہیں کر سکتے نہیں دے سکتے تے اللہ فرمائے گا ٹھیک ہے فرشتے انہوں لے جاؤ بے ایمان نو ادھر مسند احمد بن حنبل دی حدیث حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث دے راوی نے میرے نبی نے فرمایا مومن جب دنیا سے جا رہا ہو نا آخری وقت تو نزا کا عالم ہو روح قفس انسری سے پرواز کر رہی ہو جان کنی کا لمحہ ہو تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا بندہ مومن کو جاتے ہوئے اپنے رب کے بارے میں اچھا گمان رکھنا چاہیے اچھا گمان رکھنا چاہیے کی کہ اللہ معاف کر دے گا انشاءاللہ تو میرے رب نے فرمایا میرا بندہ میرے متعلق جی ہو جا گمان کرے گا میں اونجدہ ہی شروع کروں گا جیڑا کہے گا نا کہ بچھو ہوں گے سانپ ہوں گے کیڑے ہوں گے اللہ فرمائے گا یہ دی قبر ہی تو سٹو نا یہ میرے متعلق سوچتا ہی یہی رہے ان کی قبر میں ضرور ہوں گے ہماری قبر میں بددعا کا مکھڑا ہوگا بلے اچھا جنتی ہونے کا دعویٰ کرنا چاہیے یہ ٹھیک ہے شیر اسی پڑھنے ہیں دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساڈا دوزخ کے جانا نہیں ویکھا جائے گا بالکل نہیں ویکھا جائے گا لیکن اسی دوزخ کے جان والے عمل کر رہے ہیں وہ سرکار کو ویکھے جا رہے ہیں رشوت سر عام چل رہی ہے سود حلال ہو گیا شادی بیاہ دے موقع تے ساڈے گھر پتہ چلدا ہے کہ مسلمان دا گھر ہے
کیڑیاں کیڑیاں رسمہ نکلائیاں پنڈاں دے اندر کدی سوچیا سی ہو پردہ کہاں گیا یہ ویمن ڈے کے موقع پر آخر ہے تے پاکستان دی عورتاں سن نا باویں وکیاں ہویاں سن باویں ڈالراں تے پونڈاں نے انہاں دی اکھاں تے پٹیاں من دتا سی جیہو جی بے حیائی دا انہاں نے مظاہرہ کیتا کدی سوچ سکتا سی کوئی کہ پاکستان اے چھوئے گا یعنی ہم نے کہا کہ حضور سے نہیں دیکھا جائے گا اسی دودھ وچ پانی بلکہ پانی وچ دودھ دودھ وچ پانی ملانے والی گل تے بڑی پرانی ہے نا ہن تے پانی رکھ کے وچ دودھ دے چند قطرے پاؤ اٹا پی کے مرچاں وچ ملاؤ ہاں پھر بھی کہو کہ جی ساڈے تو وڈا عاشق کوئی نہیں اسی کہ جنت دے دے یا اللہ لیکن مال بھی ساڈا تے جان بھی ساڈی جان نہیں دینی حضرت زید بن خطاب نے کیا کہ بھائی جان میں تے سودا کر کے آیا وا تلوار لہراندیا ہویا پہنچے تے جا کے نبی دے ناں تے قربان ہو گئے جا میں شہادت نوش کر گئے تے صحابی دا جدو آخری وقت ہوندا سی صحابی جان دے رہا ہوندا سی تے جاندیا جاندیا جدو سا ٹوٹ دی سی تے اے نہیں کہندے سن یار میرے بچیاں دا خیال کرنا اے نہیں کہندے سن میری بیوی دا خیال کرنا میری جائیداد انج وٹ دینا میری فلاں کوٹھی فلاں نوں دے دینا فلاں بنگلہ فلاں نوں دے دینا اے نہیں کہندے سن اللہ دی قسم صحابی جاندیا جاندیا لفظ کہندے ہوندے سن فزتو برب الکعبہ رب کعبہ دی قسم ہے میں کامیاب ہو گیا وا جان حضور دے نام تے نچھاور کر کے زبان حال تو کہندے نے کہ قربان دل و جان کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا تقریر تے مک گئی صرف ہوں تے بولن تو یہ پتا چلنا ہے بھی کنو تقریر سمجھ آئی ہے کدا دل نبی واسطے ہے جدا دل نبی واسطے انہیں کہنا یہ دل بھی تمہارا یہ دل بھی تمہارا ہے یہ دل بھی تمہارا ہے دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا یہ دل بھی تمہارا ہے یہ